अस्सलाम वालेकुम जी। मीडिया के ऊपर जो है जिस तरह उस्ताद टूटी है पीटीआई वाले तजर्बे के दौरान, यानी कि प्रोजेक्ट इमरान खान के दौरान, और उस पे जिस तरह कौमी बयानियाँ बनाने की कोशिश की गई जो कि अब मुल्क को वजह है, उसके अंदर जो था, जो भी कुव्वतें इन्वॉल्व थीं, जिनका सेंटोरस में हेडक्वार्टर जल गया पिछले दिनों, ये कुव्वतें इन्वॉल्व थीं। ये कुव्वतें जो थीं, इन्होंने मुख्तलिफ फार्मूलाए रखे हुए थे, और उस वक्त जो फार्मूलाए थे कि जो नॉन जर्नलिस्ट हैं, ये मोहित पीरजादा जैसे हो गए या और इस तरह के लोग हैं। जर्नलिस्ट वो होता है जिसने फील्ड रिपोर्टिंग कर रखी हो हक़ाइक़ को। अब तो खैर वो भी आना फील्ड के अंदर बंद हो गए हैं। अब तो जो है वो बने बनाए इमरानडूज लाए जाते हैं, और उनको मतलब देखें ना, बतख जो है वो इंडिपेंडेंट उर्दू का की लंदन की कॉरेस्पॉन्डेंट हो गई है। तो मतलब कि बेचारी साइकोलॉजिकली थोड़ी सी डिस्टर्ब है वो, मतलब कि बतख जो है वो वहाँ की नुमाइंदा होगी तो उसने क्या रिपोर्टिंग करनी है, और वो मुर्तज़ा अली शाह को चैलेंज कर रही होगी। और ख़ास तौर पे ये जो इंडिपेंडेंट वाले हैं ना, ये तो हेड क्वार्टर है इमरानडूज का, और जिस तरह वो नंगे तरीके के साथ आते हैं। इस्लामाबाद के अंदर 5 से 6 वेबसाइट्स ऐसी लॉन्च हुई थी जो कि जिसका एनओसी जो था वो प्रोजेक्ट इमरान खान के मुजाहिदीन जो कंट्रोलर्स थे, मैनेजर्स थे, उन्होंने दिया था, और उसके अंदर चुन चुन के इमरानडूज भर्ती किए गए थे। और मैं अब बाकी नाम लूँगा तो वहाँ पे काम करने वाले दोस्त जो हैं वो नाराज़ हो जाते हैं। हमारे भी तो कुछ दोस्त वहाँ पे काम कर रहे होंगे, लेकिन ये इंडिपेंडेंट उर्दू ने तो ला ही देती है, बिल्कुल लोई ला देती है जिसको कहते हैं। तो खैर वो अल्लाह आपका भला करे। अपना जो है वो मैंने कहा इसके ऊपर आपको एक याद दहानी करवाई जाए। जैसे ही इमरान अहमद खान न्याजी साहब ने लॉन्च किया अपना धरना देने का और मार्च करने का ऐलान किया है, जो कि उनसे अभी तक बंदे पूरे नहीं हो रहे, वैसे ही ये कुव्वतें भी आटो पे लगी होती हैं, ये सरगर्म हो गई, और वही पुराने वाला फार्मूला जो था वो लॉन्च कर दिया गया। तालिबान स्वात के अंदर वापस आ गए, मलाला यूसुफजई बाहर से आ गई, इंसिडेंटली हुआ। मैं मलाला यूसुफजई साहब का जो है और पख्तूनों का खून जो है वो बहाने का मुकम्मल इंतज़ाम हो गया। उस वक्त भी स्कूलों पे हमले होते थे, स्कूलों पे हमले भी हो गए। इमरान खान के लॉन्च की तैयारी हो रही है, लॉन्ग मार्च की तैयारी हो रही है। कॉमनैलिटी देखिएगा, अगर कोई भी एक फैक्टर मैं ऐसा बयान करूं जो कॉमन नहीं है तो आप ये व्लॉग यहीं से देखना छोड़ सकते हैं। स्वात के अंदर हमले हो गए थे स्कूलों के ऊपर, स्कूल जाने वाली वैगनों के ऊपर हमले होते थे। मलाला तो शाहकार है इस बात का कि ये स्कूल जा रही थी तो उस लड़कियों की स्कूल वैन के ऊपर हमला किया गया था। ठीक है, अब भी एक हमला हुआ, वहाँ पे फूल जैसे 2 बच्चे जो थे उनको कत्ल कर दिया गया, ड्राइवर को भी मार दिया गया। पख्तूनों का खून इतना अर्जा है, जब वो जो है वो मुराद सईद जैसे लोगों को मुंतखब करेंगे जो कि इस तरह की मुसीबत के वक्त अपने लोगों की मुसीबत या सलामती को जाके सीख करने की बजाय दौड़ लगा जाएंगे, या वो जो चीफ मिनिस्टर आजकल है वहाँ का महमूद खान, इस जैसे डरपोक लोगों को जो कि खुद दे के, वो महमूद खान को वाक़या तो आपने सुना होगा ना कि उनको नोटिस आया कि इतने पैसे भिजवाओ, तो महमूद खान साहब ने आगे से ची बजबी की, तो फिर वो लोग जो थे वो महमूद खान साहब के घर में दाखिल हुए, और दाखिल होकर उस बेड में जाके बैठ गए जो महमूद खान साहब का स्वात में उनका बेड है। और अब उनके भाई से कहा कि ज़रा उसे फ़ोन करके कहो कि हम यहाँ पे पहुँच गए। उसने हस्बे वादा जो है वो हमारे साथ नहीं किया, तो वो फिर महमूद खान साहब ने फिर उनकी फौरी तौर पे वो वाली जो थी वो पूरी की। उसके बाद वो स्वात दाखिल नहीं हुआ दोबारा। तो खैर मैंने कहा ये चूँकि एक बड़े अथेंटिक सहाफ़ी ने हमें बताया था, तो मैंने कहा आपके इल्म में ले आया जाए कि इनकी बेचारों की वहाँ पे ये पोजीशन है, तो इसके अंदर हिस्सेदार ना बनते ना भाई। तो वो मैंने कहा वो पूरा सिस्टम जो था जिसने ये सारा कुछ किया था, उसने तमाम फैक्टर्स जो हैं, तमाम अनासर हाय अरबाइन जो हैं वो इकट्ठा करने शुरू कर दिए। ठीक है, और एक वो बच्चों के स्कूलों पे हमला शुरू हो गया। अब जो है वो मुंह उठा के कहा जाएगा, अखा अड्डियाँ चुक चुक के बांगा दित्तियाँ जाएंगियाँ कि जनाब यहाँ पे ऑपरेशन किया जाए। अच्छा, उसके बाद क्या हुआ, अल्लाह आपका भला करे, वही जो रहमान मलिक के मुंह से निकला करता था कि पहाड़ियों के पीछे आ चुके हैं,
اب وہ بھی کہہ رہا ہے عمران خان کے پہاڑوں سے اتریں گے قبضہ کرنے کے لیے. وہ تو طالبان کا نام لیا کرتا تھا کہ طالبان پہاڑیوں کے پیچھے آ چکے ہیں, لیکن یہ جو ہے اس وقت اس دفعہ وہ جو طالبان ہوں گے وہ نہیں ہوں گے, بلکہ عمرانڈوز جو ہیں وہ وہاں سے برآمد ہوں گے. کامن فیکٹر اور ڈکشن تک سیم ہے. کیوں سیم ہے؟ کیونکہ ہدایت کار سیم ہے. تو ہدایت کار کو کوئی اور فلم بنانی نہیں آتی؟ نہیں سر, ہدایت کار نے فارمولہ فلم سیکھی تھی 1857 میں, اس کے بعد اس نے اور کوئی فلم نہیں بنائی. وہ ہر سال یہ فلم ریلیز کرتا ہے, ہر تیسرے چوتھے سال, اور اس کے باوجود کہ ہر دفعہ آواز لگتی ہے کہ ڈبہ ہی ہو ڈبہ ہی ہوئے. 10-11 سال کے بعد وہ اگلے 10-11-12 سال وہ فلم دکھاتا ہے, پھر وہ فلم ڈبہ ہو کے نیچے اتر جاتی ہے, پرخچے ہو جاتے ہیں, اس کے پھیتی ہو جاتی ہے, وہ واپس چلی جاتی ہے. پھر ذرا میرا مطلب ہے کچھ بہتری ہوتی ہے, معیشت کے اندر 4 پیسے $4 آتے ہیں, سرکولیٹ کرنا شروع کرتے ہیں, پھر وہ یہی فلم لے کے تو برآمد ہو جاتا ہے. تو میں نے کہا میں آپ کو صرف کامن فیکٹر بتا دوں کہ لانگ مارچ کی تیاری کے لیے کیا ہو رہا ہے. اچھا, پہلے میڈیا پہ یہ ہوتا تھا کہ میڈیا پہ یہ پروجیکٹ عمران خان کے دوران انہوں نے مائنڈ سائز کیسے کی کہ ایک پروگرام جو ہے کرنٹ افیئر کا سب سے سستا پروگرام یہی ہوتا ہے پروڈکشن کے اندر, اس کے اندر ایک گنجا, ایک ٹائی والا, ایک داڑھی والا, 3 بندے بٹھائے ہوتے ہیں, اور اس کے بعد اینکر بھی ہوتا ہے. اب اینکر پہلے تو عمرانڈو بھرتی کروائے گئے ہوئے ہیں, وہ اب اسٹیبلش بھی ہو گئے, ان کی پہچان بھی ہو گئی, چہرہ ریکگنائز بھی ہوتا ہے. نمبر 2 پہ وہ بلاتے ہیں کہ جناب سب سے بڑی پارٹی ہے پی ٹی آئی کا تو بندہ ہوگا. پہلے اس کے لیے دفاعی تجزیہ نگار دوسرے سہولت کار ہوتے تھے, فیسیلیٹیٹر جو ہوتے تھے وہ دفاعی تجزیہ نگار ہوتے تھے, تو دوسرا پارٹیسپینٹ جو ہوتا تھا وہ دفاعی تجزیہ نگار ہوتا تھا. ٹھیک ہو گیا. اچھا, کچھ یہ تکلف کرتے تھے کہ وہاں پہ پیپلز پارٹی, PMLN, JUI اور کسی پارٹی میں سے کوئی بندہ بٹھا لیں. تیسرا جو ہوتا تھا وہ ایک آزاد صحافی کے طور پہ کسی ارشاد پٹی کو, کسی عطر کاظمی کو بٹھا لیا جاتا تھا, اور پھر اس کے بعد دے رگڑے پہ رگڑا, دے رگڑے پہ رگڑا, دے رگڑے پہ رگڑا. ٹھیک ہے, اور ایک یک طرفہ آئیڈیا بنا کے سپون فیڈنگ کرتے ہیں, اونتے مانوی کیا جے, ٹھیک ہے, اونتے مانوی کیا, سپون فیڈنگ کرتے ہوئے لوگوں کی اذہان سازی کی جاتی تھی. جیسے ہی پروجیکٹ آن ہوا ویسے ہی جتنے بھی چینل ہیں, گورمے ہو گیا, 92 ہو گیا, ایئر وائی بول کو تو بھول جائیں نا, وہ تو بولو بازار ہے, چلو اس کو چھوڑ دیں, بول ہے اور ایئر وائی بازار ہے, اس کو چھوڑ دیتے. باقیوں کے اوپر بھی 92 کے اوپر بھی, گورمے کے اوپر بھی, باقی جہاں پہ عمرانڈوز جو ہیں وہ مسلط کیے گئے ہوئے ہیں, وہاں پہ یہ فارمولہ فوری طور پہ ہمیں واپس آتا ہوا نظر آتا ہے. میں نے ایسے غلطی سے نا کل پرسوں 2 دن جو ہے وہ ذرا سکرول کیا کہ 8 بجے 10 بجے اور 11 بجے کے سلاٹ پہ کون لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, تو پتہ چلا کہ جیو صاحب بھی اسی کے تحت ہی آپریٹ کر رہے ہیں. بھائی جان وہ ڈرتے ہیں نا, میرا مطلب ہے کہ وہ تو جو سینٹورس کے ہیڈ کوارٹر والے ہیں وہ تو نہیں نا کسی کو خاطر میں لاتے, اور خاص طور پہ جب انہوں نے اتنے بڑی کلر آرگنائزیشن بلیک واٹر کے ساتھ کام کر لیا ہو تو تربیت تو پھر ویسی ہو جاتی ہے نا, تو ہر کوئی ڈرتا ہے بھائی ان سے. ٹھیک ہے, تو خیر وہ جو ہے اب پاکستان کے میڈیا کے اوپر ایک دم وہ والا جو 2014 والا فارمولہ جو تھا وہ امپوز کر دیا گیا, اور وہاں پہ ایک یوتھیا ہے, ایک یوتھیوں کا تجزیہ نگار ہے, اور تیسرا کوئی اور ہے, اور اینکر صاحب جو ہیں وہ مطلب کہ جیو جیسے چینل میں ان کو رف ٹائم دے کے ذرا بیلنس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن مہمانوں کا فیصلہ ابھی بھی وہیں سے ہو کے آ رہا ہے. تو اس سے آپ اندازہ کر لیجئے. میں نے کل دیکھا تو عطر کاظمی نامی ایک صاحب ہیں جن کی پچھلے دنوں ثنا بچہ کے ہاتھوں کافی ہوئی ہے, کہ انہوں نے پوچھا کہ آپ کون ہیں, آپ کی پیدائش کہاں پہ ہوئی ہے, آپ کہاں کے صحافی ہیں, آپ کہاں کے تجزیہ نگار ہیں, اور بھی وہ سینٹورس کا تجزیہ نگار ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے بس اس کو نامزد کر دیا. تمام ٹی وی چینلز نے, جیو سب سے آگے ہوتا ہے اس طرح کی فرما برداری کے اندر, انہوں نے اس کو بلانا شروع کر دیا اور جواز یہ دیا کہ دیکھیں پی ٹی آئی نے ہمارا بائیکاٹ کر رکھا ہے, تو ہمیں تو بیلنس کرنے کے لیے اسے بھی بتانا. یار 5 ٹی وی چینل کے اوپر ایٹ اے ٹائم وہ بیٹھا ہوئے ہیں صاحب, ٹھیک ہے, اور اوپر لائیو بھی لکھا ہوا آ رہا ہے. شرم سے ڈوب مرنا چاہیے ان میڈیا سیٹوں کو کہ انہوں نے جرنلسٹوں کی کیا حالت بنا دی ہے بیچاروں کی جو وہاں پہ کام کرنے والے ہیں. میرا مطلب ہے کہ حد ہوتی ہے یار, ایک ہی سلاٹ کے اندر ایک بندہ 5 جگہوں کے اوپر 4 جگہوں کے اوپر لائیو موجود ہے یار,
کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے. تو بہرحال وہ سارے عناصر جو ہیں، وہ سارے فیکٹرز جو ہیں جو کسی بھی اس طرح کی واردات کے لیے ضروری ہوتے ہیں، ان کو ایک جگہ پہ اکٹھا کر لیا گیا ہے. اور وہ جو سسٹم بنا دیا گیا تھا، وہ سسٹم فوری طور پہ آٹو پہ لگ گیا ہے اور گھومنا شروع ہو گیا. ٹھیک ہے. اب اگر بات رہی تو عمران خان کے ایک روایتی ڈرپوک ہونے کی وجہ سے یہ بات رہے گی، ورنہ سسٹم جو کہ قائم کیا گیا ہوا ہے اس طرح کی 2 نمبریاں کرنے کے لیے، اس کو تو ایکٹیویٹ کر دیا گیا ہے اور اس نے تیزی سے چرن کرنا شروع کر دیا ہے، گھومنا شروع کر دیا ہے اور اس قوم کو رڑکنا شروع کر دیا. میں ایز اے میڈیا پریکٹیشنر باہر بیٹھ کے جب یہ صورتحال دیکھتا ہوں تو ضروری سمجھتا ہوں کہ آپ کو اس سے وارن کر دوں، خبردار کر دوں کہ اس گمراہی کا شکار نہ ہو جائیں. ٹھیک ہے. شکوائے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا، اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.